بسم الله الرحمن الرحيم من امت پر کوئی زبان خاموش نہ رہے, مل کر اپنے جوش و جذبے کا اظہار کرنا ہے کہ ہم ختم نبوت پر جی جان لٹا دیں گے. جو جو یہ ایمان لیے بیٹھا ہے ذرا محبت کے ساتھ میرا جملہ مکمل ہو, دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر انشاءاللہ کی صدا لگانی ہے عاشقوں کی طرح. ہم ختم نبوت پر جی جان لٹا دیں گے, ہم ختم نبوت پر جی جان لٹا دیں گے, ہم ختم نبوت پر جی جان لٹا دیں گے, ہم ختم نبوت پر جی جان لٹا دیں گے. اٹھا جو کوئی فتنہ ہم راکھ بنا دیں گے, اٹھا جو کوئی فتنہ ہم راکھ بنا دیں گے, ہم ختم نبوت پر جی جان لٹا دیں گے. اور اے گنبد خضرا کی جنت کے مکی آقا, اے گنبد خضرا کی جنت کے مکی آقا, ہم آپ کے دشمن کو زندہ دفنا دیں گے, ہم آپ کے دشمن کو زندہ دفنا دیں گے, ہم ختم نبوت پر جی جان لٹا دیں گے, ہم ختم نبوت پر جی جان لٹا دیں گے. اٹھا جو کوئی فتنہ ہم راکھ بنا دیں گے. سلام.